नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इक़रा अल इस्लाम में खुश आमदीद। मेरी बहुत सारी बहनों ने मुझसे ये कहा कि हमें इन 10 दिनों के यानी कि ये जो साल भर के बेहतरीन दिन हैं, अभी इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो हमें ये मौका अता किया है, हम इससे भरपूर फ़ायदा उठा रहे हैं और इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में भी उठाते रहेंगे। 2 दिन जो गुज़र चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह जिस कदर हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तौफ़ीक दी, हमने उसकी इबादत की, नवाफिल अदा किए। तो मेरी बहनों का ये मुझसे सवाल था कि हमें हर दिन के लिहाज से अलग अलग वज़ाइफ बता दीजिए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्दो सनाह बयान करना, उसमें आप ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ये 10 दिन मुसलसल लगातार पढ़िए। फजर की नमाज के बाद 111 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अगर 111 मरतबा पढ़ने के बाद आप मज़ीद चाहते हैं कि आप कोई ज़िक्र करें, तो सबसे बेहतरीन ज़िक्र सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तग़फिरुल्लाह। मैं एक दफ़ा फिर दोहरा देती हूँ, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तग़फिरुल्लाह। आप गिन कर इसको 300 मरतबा पढ़ लीजिए। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपके दिल की मुरादों को आपकी ज़ुबान से अदा होने से पहले पूरा कर देना है। और ये बहुत सारे लोगों को आज़माया हुआ वजीफ़ा है। तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदे के मुँह से कौन सा ज़िक्र सुनना चाहता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इन 10 दिनों में अगर इबादत की तौफ़ीक दे रहा है, तो दिल खोल कर दुआ करते रहें अपने लिए, अपने वालिदैन के लिए, चाहे वो हयात हैं, चाहे वो इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा दिन में कई दफ़ा ये पढ़ते रहा करें। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरती हसनतम व किना अज़ाबन्नार। बार बार ये दुआ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ दोहराते रहा कीजिए। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चाहा तो आपको ज़रूर ज़रूर इसमें इसका अजर व सवाब तो जो आपको मिलेगा वो इंशाअल्लाह ज़रूर ही मिलेगा, लेकिन इसके साथ इसके जो बरक़ात हैं, जो फ़ज़ाइल हैं, वो भी आपको ज़ाहिर होंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, तो ये तो वो बात थी, वो ज़िक्र थे उन लोगों के लिए जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तौफ़ीक दे रखी है और वो इन दिनों से, इन रातों से फ़ायदा उठा रहे हैं। अब इसी में एक कैटेगरी उन लोगों की है जो कहते हैं कि हमारा भी दिल करता है कि आप ये जो वज़ाइफ बता रही हैं हम करें, लेकिन बस शैतान ने ऐसा कोई हमारे दिल को अपने कब्ज़े में लिया हुआ है कि नमाज़ पढ़ने खड़े होते हैं तो पता ही नहीं चलता नमाज में क्या पढ़ा है क्या नहीं पढ़ा, अगले टाइम की फिर पढ़ने की वो भी तौफ़ीक नहीं मिलती। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, हमारे दिलों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से अल्लाह की दी हुई तौफ़ीक से हमारे दिलों में ईमान भी मौजूद है। सिर्फ़ हमने अपनी थोड़ी सी कोशिश करके उस अपने सोए हुई मोहब्बत और ईमान को जगाना है। और वो कोशिश कैसे करनी है? अल्लाह का ज़िक्र करके। हमें चाहिए कि हर वो इंसान जो ये समझता है कि नमाज में दिल नहीं लग रहा, अल्लाह के ज़िक्र में दिल नहीं लग रहा, ये इन दिनों से भरपूर फ़ायदा उठाइए। हर नेकी 70 गुना ज़्यादा आमाल पर है, यानी जो नेकी आप करेंगे 70 गुना ज़्यादा सवाब मिलेगा। आप चलते फिरते अस्तग़फिरुल्लाह पढ़ते रहिए, अस्तग़फिरुल्लाह पढ़ते रहिए। आपको इसके लिए वज़ू करना भी ज़रूरी नहीं, आपको इसके लिए कहीं एक जगह मखसूस नशिस्त कायम करना भी ज़रूरी नहीं, बल्कि आप चलते फिरते, काम करते, आगे पीछे जाते आते किसी वक्त भी ये पढ़ सकते हैं। आप लेटे हुए भी पढ़ सकते हैं अस्तग़फिरुल्लाह, ए अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। अगर आप उर्दू में पढ़ें तो भी, अरबी में पढ़ें तो भी, हर तरीके से अल्लाह का ज़िक्र करने की कोशिश करें। इसके अलावा वो लोग जो नमाज की कोशिश भी करते हैं और नमाज नहीं पढ़ी जाती, या वो लोग जिनकी नमाज की तरफ रग़बत ही नहीं है, उनके लिए इंतहाई आसान वजीफ़ा है जो रात का बेहतरीन अमल है। रात को सोने से पहले ज़रूर ये पढ़ कर सोएं। ये आयात बेनमाजी को नमाज की रग़बत दिलाती हैं और पढ़कर जो सोए हुए हों उनकी इज़्ज़त की हिफाजत करती है। इंशाअल्लाह मैं आपके सामने इन आयात को, हर आयत को 2 मरतबा पढ़ूँगी ताकि आप मेरे साथ बेहतरीन तरीके से दोहरा सकें। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़द अफ़लहल मुअमिनून, क़द अफ़लहल मुअमिनून।
الذین هم فی صلاتہم خاشعون، الذین هم فی صلاتہم خاشعون، والذین هم عن اللغو معرضون، والذین هم عن اللغو معرضون، والذین هم للزکاة فاعلون، والذین هم للزکاة فاعلون، والذین هم لفروجہم حافظون، والذین هم لفروجہم حافظون الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فإنہم غیر ملومین، الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فإنہم غیر ملومین، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئک هم العادون، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذین هم على صلواتهم يحافظون، والذین هم على صلواتهم يحافظون اولئک هم الوارثون، اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس هم فیہا خالدون، الذین یرثون الفردوس هم فیہا خالدون۔ صدق اللہ العظیم۔ ترجمہ: بے شک مراد کو پہنچے ایمان والے جو اپنی نماز میں گڑ گڑاتے ہیں، اور وہ جو کسی بیہودہ بات کی طرف التفات نہیں کرتے، اور وہ کہ زکوٰۃ دینے کا کام کرتے ہیں، اور وہ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں مگر اپنی بیویوں یا شرعی باندیوں پر جو ان کے ہاتھ کی ملک ہیں کہ ان پر کوئی ملامت نہیں، تو جو ان دو کے سوا کچھ اور چاہے وہی حد سے بڑھنے والے ہیں، اور وہ جو اپنی امانتوں اور اپنے عہد کی رعایت کرتے ہیں، اور وہ جو اپنی نمازوں کی نگہبانی کرتے ہیں، یہی لوگ وارث ہیں کہ فردوس کی میراث پائیں گے اور اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ یہ پارہ نمبر 18 ہے، سورۃ المؤمنون، آیت نمبر 1 to 11، 1 سے لے کر 11 تک۔ اگر آپ روزانہ ان 8-10 دنوں میں یہ معمول بنا لیں گے تو انشاءاللہ اللہ رب العزت اس کی مزید برکات بھی، مزید فضائل بھی آپ پر آشکار کر دے گا۔ اللہ رب العزت کے اس خوبصورت جو تحفہ ہے ہمیں ملا ہوا، یعنی کہ یہ قرآن پاک، اس کے ہر حرف میں برکتیں ہیں، ہر حرف میں فضیلتیں ہیں۔ آپ کو کوئی مخصوص ذکر کرنے کے لیے کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں۔ آپ تو سورۃ الفاتحہ کو دن میں جس نیت سے پڑھنا شروع کر دیں اس کام میں اللہ رب العزت بہتری فرما دیتا ہے، چاہے وہ آپ کی بیماری ہے، چاہے وہ آپ کا کوئی نیک مقصد ہے، چاہے وہ آپ کی اولاد کی نافرمانی ہے۔ اللہ رب العزت سورۃ الفاتحہ کے کئی بے شمار فوائد میں سے بہت سارے آپ پر اسی وقت فوراً آپ کے خلوص دل کے ساتھ پڑھنے پر عطا فرما دے گا انشاءاللہ العظیم۔ اور یہ کوئی ایسے کہنے والی باتیں نہیں ہیں، الحمدللہ زندگی کے ایک طویل عرصے میں ان چیزوں کو آزما کر آج آپ کو بتا رہی ہوں کہ اللہ رب العزت کی کلام میں بے شک بہت سارے فضائل ہیں، بہت برکتیں ہیں۔ ان کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں صرف خلوص نیت، خلوص دل کی ضرورت ہے۔ اور جو میں ایک بات کہتی ہوں کہ وظائف کرنے کے لیے آپ اگر تنہائی میں، خاموشی میں اور تھوڑے کم روشنی میں بیٹھیں تو یہ اللہ رب العزت کی طرف سے آپ کے دل کو نور سے منور کرنے کے لیے ایک بہترین طریقہ ہے۔ آپ کوشش کیا کریں کہ اندھیرے میں، خاموشی میں اکیلے بیٹھ کر اللہ کا ذکر کریں۔ اللہ کا ذکر کرتے ہوئے جب آپ سمجھیں کہ 2 نفل پڑھے ہیں، مزید نہیں پڑھنے ہو رہے، کیونکہ 2 نفل بھی آپ نے زبردستی اپنے دل کو اٹھایا کہ نہیں بھئی اٹھو، آپ جاگ گئے ہیں تو اٹھو ذرا وضو کر کے تو جا نماز پہ بیٹھتے ہیں، لیکن وہ 2 نفل بھی آپ نے کہہ لیں کہ ایک طرح پہاڑ کی طرح پڑے ہیں کہ جیسے پہاڑ اٹھایا ہے تو بس فوراً اس کو پورا کریں۔ تو آپ اس کے بعد جا نماز پہ بیٹھ کر اللہ رب العزت سے باتیں کیجئے، اللہ کو بتائیے کہ اللہ ہم کوشش کرتے ہیں تو ہمارے لیے آسانیاں کر دے، اے اللہ تو ہدایت دینے پر قادر ہے، تو ہمیں ہدایت عطا فرما دے،
اے اللہ یہ وجوہات ہیں جن کی وجہ سے ہم پریشان ہیں، ان میں آسانیاں فرما دے۔ اے اللہ تو ہمیں صبر کرنے والا، شکر کرنے والا بنا دے۔ اے رب العزت تو تمام تر اپنی صفات کا صدقہ ہمیں عطا فرما دے، اور اپنے لیے اور تمام امت مسلمہ کے لیے بارہا دعا مانگا کریں۔ اپنے والدین کے لیے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا چلتے پھرتے پڑھا کریں۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان۔ اگر آپ یہ جتنی قرآن پاک کی آیت ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اس قدر بھی پڑھ لیتے ہیں تو یہ بہت فضائل کی اور بہت ساری برکات کا باعث ہے۔ یہ دعا یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منسوب ہے۔ جو عمرہ اور طواف کرتے ہیں، طواف کرتے ہوئے اس دعا کو مسلسل پڑھتے ہیں، اس کی بہت ساری برکتیں ہیں، بہت سارے فضائل ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنی کلام کے اس کتاب کے تمام تر فضائل سمیٹنے کی، اس قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ میں وقتاً فوقتاً مختلف صورتوں کو ان کے ترجمے اور تفسیر اور نزول اور مضمون کے حساب سے ریکارڈنگ کر کے تو آپ کے لیے انشاءاللہ اپلوڈ کر دوں گی، تو یقیناً اللہ رب العزت ہمیں توفیق دے کہ ان سے ہم فائدہ اٹھا سکیں۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ رب العزت آپ سب کی بہترین کوششوں کو قبول فرمائے، اور اللہ رب العزت بھلائی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔